أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سوشل اسٹڈی کا چیپٹر نمبر 3 لینڈ فارمس، ٹھیک ہے، پیج نمبر 14، پیج نمبر 14 اسٹارٹ کریں گے. چیپٹر نمبر 3 لینڈ فارمس، اس کی ریڈنگ کریں گے ہم لوگ پہلے، اور اس کی ریڈنگ آج ہم پہلا پارٹ کریں گے ریڈنگ کا، اور کل ہم ریڈنگ کا دوسرا پارٹ کریں گے، ٹھیک ہے. اسٹارٹ کرتے ہیں ریڈنگ. لینڈ فارمس. اپیئرنس آف لینڈ از کالڈ لینڈ فارم. جو زمین کی ظاہری شکل ہے وہ کیا کہلاتی ہے؟ لینڈ فارم، ٹھیک ہے. لینڈ می بی پلین، راکی اور سینڈی. لینڈ مختلف طرح کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. کون کس کس طرح کی؟ پلین میدان کی صورت میں، راکی پہاڑوں کی صورت میں یا چھوٹی چٹانوں کی صورت میں، سینڈی ریت کی صورت میں، ٹھیک ہے، جو ریگستان میں ہوتی ہے اس کی صورت میں. اٹ می ہیو ہائی پیکس، یہ بہت بڑی بڑی چوٹیاں رکھتے ہیں. اٹ می ٹچ دا سی شور، اور یہ جو سمندر کی جو لہریں ہیں وہ ٹچ کرتی ہیں سی شور، سمندر کے کناروں کو. دیر آر ریورس فالنگ آن اٹ، اور یہاں پر بہت سے دریا بھی ہوتے ہیں. دیر مے بی لو ہلس، چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں بھی ہوتی ہیں، ٹیلے بھی ہوتے ہیں. دیر مے بی نیچرل واٹر ریزرونس کالڈ لیکس. نیچرل کیا ہوتا ہے؟ قدرتی پانی کے ذخیرے، ریزرونس جہاں پر پانی جمع کیا جاتا ہے وہ کیا کہلاتی ہے؟ لیکس، ٹھیک ہے. اس کے بعد آگے امپورٹنٹ لینڈ فارمس، آپ نے کیا بتانی ہے؟ امپورٹنٹ لینڈ فارمس کون کون سی ہیں؟ پلینس، ماؤنٹینس، ڈیزرٹس، پلیٹیوز، کوسٹل ایریاز، ریورس، لیکس. کون کون سی امپورٹنٹ لینڈ فارمس؟ پلینس، یہ دیکھیے، پلینس، ماؤنٹینس، ڈیزرٹس، پلیٹیوز، کوسٹل ایریاز، ریورس، لیکس، ٹھیک ہے. یہ کیا امپورٹنٹ لینڈ فارمس؟ اس کے بارے میں میں آپ کو کل آگے ریڈ کرواؤں گی. جتنا میں نے آج آپ کو ریڈ کروایا ہے یہ آپ نے اچھی طرح ریڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے. اوکے، ٹھیک ہے.